فراش نغموت آز بروت پندہ ویری وو ویری مموت اخبارس سوشل ویلفیر پیٹ مگر کیس وارن جائن عملاشن کن یلدی ڈسٹرک افسرن لکھمت لیٹ مر ہوت ما کرن طاقت اشا مموت کن نا مموت ما شوز بس وان دم کیا جنا مموت نا وات پر مان کچا کن جائت مار باز باز بچھنس اڈی اوس کم سے کم مد مقابل یو یہ بزرگ شخص آپ کے سامنے کھڑا ہے زندہ ہے لیکن سرکار کے سامنے اور کاغذوں میں اس کی موت سالوں پہلے ہوئی ہے۔ دراصل یہ شمالی ضلع کپوارہ کے لولاب علاقے کا بزرگ شخص ہیں اور اس کے مطابق اس نے جس بیوی کو سالوں پہلے طلاق دیا ہے وہی اس کے نام پر یعنی اسے مردہ قرار دلوا کر ویڈو پینشن سالوں تک نکالتی رہی۔ یہاں سوال یا نشان ایسے محکموں پر بھی ہیں جو بنا دیکھے بنا پرکھے ایک زندہ شخص کو مردہ بنا دیتے ہیں۔ وہی دوسری جانب اس شخص کے معاملے کو ایک بالی ووڈ فلم کے ساتھ بھی جوڑا جا سکتا ہے جس میں ایک ریٹائرڈ سکول ٹیچر کو زندہ ہو کے بھی سرکاری دستاویزات میں مردہ دکھایا جاتا ہے جس کے بعد وہ دفتروں کے چکر لگاتا پھرتا ہے۔ خیر یہ تو رہی فلم کی بات، لیکن آج کا معاملہ حقیقت ہے اور وادی کشمیر کے سرحدی ضلع کپواڑہ کا ہے۔ آئیے مزید اس رپورٹ میں اسی شخص سے سنتے ہیں۔ تحصیل سگام تو بس لوگمت آز برو پندہ ویری وہ ویری مموت اخبارس سوشل ویلفیر پہ مے کر کیس وارن جائن عملاشن کن یلدی ڈسٹرک افسرن لکھمت لیٹ مگر ہوت ما کرن طاقت اشا مومت کن نا بل چیز مے دم کیا یہاں وچی تی دن کیا چھو ونان تہ دم کی کیا چھو ہے یہ چھ سخت بہان یہ پلیس سوزان یہ ہو کر ات بہ گار نہ پن عزت پن گار نہ بہ تل مار ات پہ کن جائے اجرا بالکل کلیئر پہ تت فائل پہ حوالدار آمت ست پہ ڈسٹرک افسر لکھمت یہ پہ سہ درخواست تم نش مے چھ پتہ گا بتم بیا بیان دا یہ جماعت سہ بیا بیان دا تم لکھان کی مقابل ڈیسک سر پہ گھس نا اوتن کی مگر کاغذ گو کس یل کاغذ مے ہوم اسے تیل کت کر ہو ہوگا کاغذ فارم بھر تم مگر اتھ ویریفکیشن کرم امی حاضری بھرم سو صاحب کا زنان مت پہ گئی سو اپری سہ زندہ سہ زندہ بنو طلاق نامات مگر طلاق زو اخ مگر یہ مہ مومن مہ چھس بہ بیس وچی تم مے ون دمکی تم رٹن ات پہ ان کچرا کن جائے مار درخواست تم تو لکھ اس نش وچن فائل ڈسٹرک افسر لکھ سہ فائل تش نش مگر بورا گا کم سے کم مد مقابل یو پہ کیا دلیل آج بس بھنس اتنی اس حوالدار اخ تم وون دس لگ مت کن رنگس ست مے چھ سہ کنجر مقدمہ چوز لکھت کیا سلپ نتیجہ کرم کن مے چھ اتھ کن رنگس کس نا کن لایا کن نا لایا مگر ہو چھ نہ سنا کی یہ انسان مومت کن زند تھی اس ولدی ہاتھ یت مین کیا اتنی کن یم پوس گورمنٹ بنکو اصل دور اندر بو تم مز کن پوس تت وائف آف لیٹ لکھ مگر گور چھ گا بد مقابل چھ کھانا بہت بہت انصاف خدا سی خطر ریش مطابق انصاف اگر مجھے لکھا چھ پوس واپس دن تھی مجھے سچی تھی ترام اتھ تیل کیا گو نت گور یسان اگر میس ناوس پہ میس ولدس پہ پوس کٹ بہ زندہ اسم کت پہ کٹ پوس پہ کت پہ بدلو ما ولدہ